नाज़रीन, आप सियासत रोड पी के देख रहे हैं। सौरभ बरकत आपसे मुखातिब है। इस्लामाबाद टॉक्स में क्या प्रोग्रेस हुई है, डिटेल्स क्या हैं, आपके सामने रख देते हैं। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन, जिस तरीके से कल ईरानी डेलीगेशन पाकिस्तान के अंदर आया और पाकिस्तानी आवाम ने वेलकम किया है, अनबिलीवेबल अनबिलीवेबल वेलकम पाकिस्तानी कौम ने, पाकिस्तानी लोगों ने, सोशल मीडिया पर पाकिस्तानी आवाम ने किया है। बड़ा जबरदस्त किस्म का रिएक्शन आवाम की जानिब से नजर आया। लेकिन दूसरी जानिब नाज़रीन, ईरान की जानिब से एक नगमा जारी किया गया है और बड़ा खूबसूरत नगमा है। पता नहीं हम कितनी देर तक चला सकते हैं। पाकिस्तान, यू वॉन आवर हार्ट, तशक्कुर पाकिस्तान, तशक्कुर पाकिस्तान। ये इब्राहिम रब्बानी सुन लें। از اسلام آباد نوایی نرم برخواست گویی مرهمی بر زخما گذاشت چون برادری دست یاری دادی پاکستان تو دلها را بردی پاکستان از دل تشکر چراغ صلح را روشن کردی नादरीन, क्या बहादुर दिलेर खैरतमंद ये सिविलाइजेशन है, क्या लोग हैं नादरीन। कोई 99% एजुकेशन है ईरान के अंदर। और फिर ईरान का ताल्लुक आर्ट के साथ है, म्यूजिक के साथ है। बल्कि अगर आपने गेम ऑफ थ्रोन्स देखा हो तो उसका जो साउंड ट्रैक है वो भी ईरान के कंपोजर ने बनाया हुआ है। तो म्यूजिक के अंदर, मौसीकी के अंदर, आर्ट के अंदर, तालीम के अंदर, एजुकेशन के अंदर इनका बहुत बड़ा रोल है। तकरीबन 4 दहाइयों से इस मुल्क के ऊपर नादरीन सैंक्शंस है, पाबंदियां। इसके बारे में खुलकर इंफॉर्मेशन दुनिया में कहीं गई नहीं, किसी ने किसी को बताया ही नहीं नादरीन। लेकिन अब जो चीजें खुलकर सामने आ रही हैं, अनबिलीवेबल। बल्कि द इकोनॉमिस्ट ये लिख रहा है कि दुनिया की ये चौथी मेजर पावर है जो ग्लोबली, इंटरनेशनली दुनिया भर में इमर्ज कर चुकी है। ईरान, रशिया, चाइना, उसके बाद अमेरिका और ईरान मेजर पावर के तौर पर नाज़रीन इमर्ज हुआ है। अब नाज़रीन, मैं आपको तस्वीर दिखाना चाहता हूं। ये जहां पर रात को ईरानियन डेलीगेशन उतरा है, ये नूर खान एयरबेस है। फिर जो आज अमेरिकन डेलीगेशन जेडी विंस की क़यादत में जो यहां पर उतरा है, ये भी नूर खान एयरबेस है। ये वही एयरबेस है नाज़रीन जिसके बारे में भारत एक लंबे टाइम तक प्रोपेगेंडा करता रहा, बल्कि भारतीय मीडिया झूठ बोलता रहा कि उसे बिल्कुल ऑब्लिटरेट कर दिया गया है, खत्म कर दिया गया है, यहां पर आकर फमोस लगे हैं और यहां की तबाही निकल गई है। बल्कि हामिद मीर साहब ने एक ट्वीट भी किया, ये फुल स्क्रीन के ऊपर इब्राहिम रब्बानी चलाएं, कि पैगाम भी है, मैसेज भी है कि भारतीय मीडिया किस हद तक नाज़रीन झूठ बोलता रहा, यानी किस लेवल पर यह मीडिया उतरता रहा और अपने लोगों को मिसगाइड करता रहा। हालांकि ऐसी कोई चीज नहीं है, बल्कि इसी नूर खान एयरबेस के ऊपर नाज़रीन इन्होंने लैंड किया। बल्कि मैं आपको एक क्लिप सुनाना चाहता हूं। ये यूएस के एक्स डिप्लोमेट है। ये भारतीय मीडिया और वहां के एंकर्स और जो तजियाकारे बैठे हुए, उन्हें लिटरली ये कह रहे हैं कि भाई मैं स्कूल के बच्चों की तरह ऐसा महसूस हो रहा है कि तुम लोगों को टीच कर रहा हूं, कोई अखलाकियात नहीं है तुम लोगों के अंदर, क्या तुम लोग बातें कर रहे हो, या किस किस्म की गुफ्तगू तुम लोग कर रहे हो, ये सुन लें। And you all look like a bunch of school children right now, squabbling over things that really don't make a difference. You know, and I feel like the school teacher about to discipline each and every one of you. This is about lives. This is about livelihood. This is about expensive gasoline for everyday Indians, everyday Americans. And the way you all are squabbling and turning this into a Pakistan versus India dispute is actually quite embarrassing. And I'm going to put you all in the corner and put a hat on you and put you in detention for 30 minutes. भारत के अंदर नाज़रीन सवाल यह है मोदी से कि भाई मोदी, आप डोनाल्ड ट्रंप को कहते रहे मेरा फ्रेंड है, और अब ये बताएंगे युद्ध के अंदर हमारा रोल क्या है। तो युद्ध के अंदर नाज़रीन भारत का तो कोई रोल नहीं है। लेकिन मैं एक और क्लिप आपको सुनवाना चाहता हूं, जहां पर वो कह रहे हैं कि जनाब हमने अब बरसों तक ये सदा काटनी है। बल्कि ये चलाएं जी, जहां पर बाकायदा से एक शेर भी सुनाया जा रहा है, ये सुन लें। मोदी की गलतियों की सजा भुगत रहा है देश। मुजफ्फर रजवी साहब का शेर है, ये जब्र भी देखा है तारीख की नजरों ने, लम्हों ने खता की थी सदियों ने सजा पाई। भारत और अमेरिका लम्हों में की गई खताओं की सदियों तक सजा पाने वाले बन रहे। आज से पहले कौन कल्पना कर सकता था कि पाकिस्तान जैसा वो दुनिया के इतने बड़े देशों के बीच की लड़ाई में सरपंच की भूमिका निभाएगा। बैनुल अक़वामी तौर पर नाज़रीन जो रिपोर्ट हो रहा है कि ईरान इसे विक्ट्री के तौर पर सेलिब्रेट कर रहा है। देखिए, ये बात ज़हन में रखें, ये ईरान की भी विक्ट्री है और ये पाकिस्तान की भी विक्ट्री है। ये नेगोशिएशंस का होना, इस्लामाबाद में आकर बैठना, यहां पर डिस्कशन होना, ये विन विन सिचुएशन है तकरीबन सबके लिए। ईरान के लिए मैसिव विक्ट्री। ईरान ने सिर्फ ट्रॉफी उठानी है। बैटल ग्राउंड के अंदर नाज़रीन ईरान मुकम्मल तौर पर जीत चुका है। लिहाजा ईरान ने यह बड़ा कैटेगोरिकली ये कहा है कि इन मुज़ाकरात का पॉजिटिव इंपैक्ट होगा अगर ये मुज़ाकरात अमेरिकन फर्स्ट की सोच के साथ किए गए, ना कि इजराइल फर्स्ट की सोच के साथ। जेडी वांस की नाज़रीन एक स्टेटमेंट आई है जिसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी, इन मुज़ाकरात की कामयाबी अमेरिकन फर्स्ट के लिए। तो ट्रंप, जेडी वांस और वो इस अमेरिकन फर्स्ट के नजरिए से इसे देख रहे हैं। हालांकि हमें नजर आ रहा है कि पीछे इजरायली लॉबी है, पीछे जिस तरीके से मैनेज कर रही है, कंट्रोल कर रही है, वो सारी चीजों को नाज़रीन, सारी चीजों का रस्सा खींच रही है। यहां पर एक चीज नाज़रीन ज़हन में रखने की जरूरत है कि पहले डेलीगेशन को देखें और समझें। एक तरफ है जेडी वांस, अमेरिकन वाइस प्रेसिडेंट, उनके साथ जैरेड कुशनर है जो कि ट्रंप के दामाद हैं। दामाद आप जानते हैं, पाकिस्तान के अंदर भी हम ज़ाहिर है
ایک خاندانی پولیٹکس کو دیکھ رہے ہیں، اور دوسرے اسٹیو وٹکاف ہیں، یہ پراپرٹی ٹائکون ہے، لہذا جیریڈ کشنر اور اسٹیو وٹکاف یہ تو ان کے ڈپلومیسی سے تعلق ہی ہوئے ہیں. جے ڈی وینس یس آپ کہہ سکتے ہیں سنجیدگی اس کی اس تناظر میں نظر آتی ہے کہ یہ جنگ سے کافی دور رہا ہے، یا اس جنگ کے دوران اس شخص کا انپٹ اس طرح سے نہیں تھا جو ہمیں نظر کم از کم نہیں آیا. یہ انٹرنیشنل ایونٹس میں تھے، بین الاقوامی طور پر یہ انگیج تھے، لہذا ان کا وہ رول نظر نہیں آیا، لہذا سب کی نظریں یہاں پر جے ڈی وانس کے اوپر ہیں. دوسری طرف ناظرین عباس آراغچی جو ایران کے فارن منسٹر ہیں ناظرین، یہ ان کی پی ایچ ڈی ہے پولیٹیکل تھاٹس میں، ان کی گریجویشن ہے انٹرنیشنل ریلیشنز میں، ان کا ماسٹرز ہے پولیٹیکل سائنس میں، اور یہ کوئی تقریباً 4 دہائیوں سے کا ڈپلومیٹک تجربہ ہے. ایک میسو تجربے کو بیک کر کے ناظرین یہ ڈپلومیسی یا یہاں پر سفارتکاری کرنے کے لیے یہاں پر آئے ہوئے. 86 کے قریب ڈیلیگیشن ہے ناظرین جو کہ ایران کا اس وقت پاکستان کے اندر موجود ہے، جو گفتگو یا بات چیت کر رہا ہے. اسی دوران ناظرین ایک اور خبر آتی ہے، یہ روئٹرز کی خبر ہے، اور یہ مجتبیٰ خامنہ ای صاحب کے حوالے سے، آیت اللہ خامنہ ای صاحب کے صاحبزادے مجتبیٰ خامنہ ای کہ 28 فروری والے دن جب سٹرائک کی گئی تو اس میں آیت اللہ خامنہ ای صاحب تو شہید ہوئے لیکن ان کا سارا خاندان شہید ہوا. اس دوران جو موجودہ سپریم لیڈر ہیں مجتبیٰ خامنہ ای صاحب یہ بھی شدید ترین زخمی ہوئے. خبریں یہ بھی آ رہی ہیں کہ شاید ان کی ٹانگیں شدید زخمی ہیں، یا خدا نخواستہ اس سے بڑا نقصان انہیں ہو چکا. یہ بھی خبریں آ رہی ہیں کہ یہ ہٹ ہوئے ہیں، ان کا فیس بھی بری طرح سے جلا ہے. کنفرمیشن نہیں ہے لیکن روئٹرز یہ کہہ رہا ہے. اچھا، روئٹرز کے مطابق انہیں ایک نامعلوم مقام پر مجتبیٰ خامنہ ای صاحب کو مجتبیٰ علی خامنہ ای صاحب کو شفٹ کیا گیا ہے. ان کا ٹریٹمنٹ اور علاج اس وقت چل رہا ہے. وہ دماغی طور پر چوکنا ہے، یعنی مینٹلی سائیکولوجیکلی بالکل نارمل ہے، ان چیزوں کو انڈرسٹینڈ کر رہے ہیں، ڈسکشن بھی کر رہے ہیں، لیکن فیس ان کا جلا ہوا ہے، لہٰذا بھی وہ منظر عام پر نہیں آ سکتے. پاکستانی ٹاکس کے حوالے سے انہیں علم ہے، لیکن گورنمنٹ کے اوپر یا اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے ایران کے اندر اس کے اوپر مجتبیٰ علی خامنہ ای صاحب کا کنٹرول اس طرح سے نہیں ہے جس طریقے سے ایران کے ریولوشنری گارڈز کا کنٹرول ہے، IRGC کا کنٹرول ہے. تو IRGC روئٹرز کے مطابق اس وقت سارے معاملات کو دیکھ رہی ہے. اچھا، یہاں پر ناظرین 2-3 چیزیں ہیں جو کہ دیکھنے اور سمجھنے کی ضرورت ہے. بین الاقوامی میڈیا ظاہر اس طرح کا ایک بیانیہ یا نیریٹو بنانے کی کوشش ضرور کر رہا ہے کہ IRGC الگ ہے اور پاکستان ابھی IRGC شخصیات کے ساتھ، IRGC یعنی ریولوشنری گارڈ یا پاسداران انقلاب کی شخصیات کے ساتھ ابھی تک اس طرح سے بیٹھا نہیں ہے یا پھر ڈسکشن نہیں ہوئی. بہرحال لیٹس سی، لیکن ابھی یہ رپورٹ ہوا ہے روئٹرز کی جانب سے. ایک پازیٹیو انڈیکیشن جو نظر آئی ہے، ابھی تک جو مذاکرات ہوئی ہیں، ڈسکشن چل رہی ہیں، اگین بین الاقوامی میڈیا اس خبر کو رپورٹ کر رہا ہے. حالانکہ ہونا تو یہ چاہیے کہ پاکستانی میڈیا اسے رپورٹ کرے، لیکن بین الاقوامی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے کہ امریکہ نے اس بات کے ساتھ اگری کر دیا ہے کہ $7 بلین جو ایسٹس فریز کیے گئے تھے ایران کے، انہیں ریلیز کیا جا رہا ہے. تو جو ایسٹس امریکہ نے فریز کیے تھے ایران کے، انہیں باقاعدہ سے ڈی فریز کیا جا رہا ہے، انہیں انفریز کیا جا رہا ہے، انہیں ریلیز کیا جا رہا ہے. تو یہ ایک پازیٹیو انڈیکیشن ہے، یہ ایک پازیٹیو ہیپننگ ہے جو کہ اس وقت ہم دیکھ رہے ہیں. ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک ٹویٹ بھی کیا، فل اسکرین کے اوپر برائے مہربانی چلا دیں، اور ٹرمپ اس ٹویٹ کے اندر یہ کہہ رہا ہے کہ بھائی یہ ایک پازیٹیو انڈیکیشن ہے، وی ہوپ کہ اس میں سے کچھ نہ کچھ پازیٹیوٹی ہوگی اور چیزیں نکلیں گی. ایران ناظرین جن چیزوں کے اوپر نیگوشیٹ کرنے جا رہا ہے، ایک تو یورینیم کی انریچمنٹ، کیا یہ ایران کے لیے بہت بڑا مسئلہ ہے، یا پھر ان کا میزائل سسٹم. میں اس کے اوپر جون حسین جو کہ ایران کے انالسٹ یا تجزیہ کار ہیں، وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ ایران اصل میں کیا حاصل کرنا چاہ رہا ہے، یہ آپ سن رہے ہیں. مجھے نہیں لگتا کہ بہت زیادہ فلیکسیبلٹی ہو سکتا ہے، نیوکلیر کے اوپر فلیکسیبلٹی دکھائے ایران، ان دا سینس کہ اس کی انریچمنٹ کو کم کرے، ختم نہیں کرے گا، بالکل بھی کبھی بھی ختم نہیں کرے گا، لیکن اس کو کم کر دے گا. ہو سکتا ہے فلیکسیبلٹی اس بات پہ بھی ہو کہ بیسز یونائٹڈ اسٹیٹس نہ ہٹائے اپنے. لیٹ سپوز کہ ایران بولے کہ چلو ٹھیک ہے تم بیسز نہیں ہٹاؤ، تم نہیں ہٹاؤ، 1-2 جو ہیں وہ خود ہی، کیونکہ ایران کو پتا ہے یہ خود ہی عرب ممالک اب خود ہی ہٹانا شروع کر دیں گے، ان کا جو خیال ہے. اور یہ ہو سکتا ہے کہ فار ایگزامپل امریکہ ایران کی سینکشنز پوری ختم کرے، ایران کی جو اسٹریٹ آف ہارموز ہے اس کو ریکگنائز کرے، ایران کا کنٹرول اور ایران اور عمان کا کنٹرول، اور ایران کو جو ہے وہ بس آئی تھنک یہ اس طریقے سے معاملہ جو ہے وہ بیلنس آؤٹ ہو جائے گا. ہیپننگ ہے ناظرین، کنونشن سینٹر میں دنیا بھر کا میڈیا اینالسٹ جرنلسٹ یہاں پر موجود ہیں، یہاں سے ساری صورتحال کو رپورٹ کر رہے ہیں. اسی دوران یہ خبر آئی کہ اسرائیلی جرنلسٹ بھی پاکستان کے اندر آنا چاہتے ہیں. تو اسرائیلی جرنلسٹوں کو ناظرین پاکستان میں آنے سے روک دیا گیا ہے، اور ان کے بارے میں حامد میر صاحب نے بھی ٹویٹ کیا. اور جو خبریں آ رہی ہیں کہ چونکہ پاکستان کے اور اسرائیل کے ڈپلومیٹک تعلقات نہیں ہیں، ڈپلومیٹک ہمارے ریلیشنز نہیں ہیں، لہٰذا دیٹس وائی انہیں روکا گیا ہے. لیکن جو بھی جوز جرنلسٹ ہیں یا یہودی جو بھی جرنلسٹ ہیں، اگر وہ یورپ سے ہیں، امریکہ سے، دنیا کے کسی بھی کونے سے، وہ پاکستان کے اندر آ سکتے ہیں. لیکن یہ جو ہیں جو اسرائیلی جرنلسٹ ہیں، بہرحال انہیں پاکستان کی طرف یا پاکستان کے اندر ابھی تک آنے کے لیے اجازت نہیں دی گئی.